سانحہ تیزگام کی آزادانہ انکوائری کے لیے درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے دوران معاوضے کے اعلان پر سوالات اٹھائے گئے. عدالت نے تفصیلی رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 13 جنوری تک ملتوی کر دی. تیزگام کی آزادانہ انکوائری کے لیے درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی. کیس کی سماعت جسٹس محسن اختر کیانی نے کی. دوران سماعت درخواست گزار نے کہا کہ وزیر ریلوے کے ماتحت آزادانہ انکوائری نہیں ہو سکتی. عدالت نے استفسار کیا کہ کیا شیخ رشید بطور وزیر معاوضے کا اعلان کر سکتے ہیں؟ کس قانون کے تحت وزیر نے معاوضے کا اعلان کیا؟ کیا وزیر ریلوے جیب سے معاوضہ دیں گے؟ وزارت ریلوے کے وکیل نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ متاثرین کو وفاقی حکومت نے معاوضہ دینا ہے. متاثرین کے لیے وفاقی حکومت نے ابھی تک کیا کیا؟ معاوضہ کتنا اور کب دیا؟ زخمیوں کی کیا صورتحال ہے؟ مستقبل میں ایسے واقعات روکنے کے لیے کیا کیا گیا؟ عدالت نے تفصیلی رپورٹ طلب کرتے ہوئے سماعت 13 جنوری تک ملتوی کر دی. جانب عدالت نے تیزگام حادثے کی انکوائری رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، جس پر وزارت داخلہ نے جواب جمع کرانے کے لیے وقت مانگ لیا.